خير ما نبتدي به الله ربنا لا إله إلا هو ربنا لا إله إلا هو. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهدي إلى يوم الدين. قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم. برادران اسلام، محرم الحرام کا مہینہ اپنی برکتوں کے ساتھ جلوہ افروز ہو چکا ہے. محرم الحرام کا مہینہ اسلام میں بہت ساری فضیلتوں کا حامل ہے. دراصل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی عمر بہت کم ہے. خود اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اعمار امتی بین 60 و 70. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں خاص طور پر حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے امم سابقہ کے عابدوں زاہدوں کے بارے میں سنا کہ وہ کئی 100 سالوں تک اللہ کی عبادت کیا کرتے تھے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے گویا یہ تمنا کرنے لگے کہ ہم گویا اللہ رب العزت کے نزدیک کل قیامت کے دن ثواب کے معاملے میں پیچھے رہ جائیں گے. اس طور پر کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کی عمر کم ہے اور دوسرے لوگوں کی امت زیادہ ہے، تو اس مناسبت سے ان کی اس آرزو اور تمنا کو پورا کرنے کے لیے اللہ رب العزت نے مختلف فضیلت کے ایام اور مختلف فضیلت کے مہینے متعین کیے، جس میں مختصر عمل کرنے سے بکثرت ثواب اللہ رب العزت نے متعین کیا. تو جہاں محرم الحرام عبادت کے اعتبار سے بہت ساری فضیلتوں کا حامل ہے، وہیں پر محرم الحرام کی ایک تاریخی حیثیت بھی ہے. تو ہم سب سے پہلے محرم الحرام کی تاریخی حیثیت پر روشنی ڈالنے کی کوشش کریں گے، اس کے بعد آئندہ حلقات میں محرم الحرام کی فضیلت اور اس کے اعمال پر روشنی ڈالیں گے، تاکہ سب سے پہلے ہم اس کی تاریخی حیثیت سے واقف ہو سکیں. محرم الحرام کا مہینہ اسلامی سال کا پہلا مہینہ ہے. یہ مہینہ وہ مہینہ ہے جس مہینے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مکہ مکرمہ سے مدینہ منورہ کی ہجرت کا پختہ عزم اور ارادہ کیا. امام ابن حجر عسقلانی رحمہ اللہ، جو ہمارے محدثین میں ایک بڑا مقام رکھتے ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی مہینے میں عزم مصمم کیا اور حضرات صحابہ سے بھی ہجرت کی بیعت لی. اس وجہ سے اس مہینے کو سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں مورخین کے کہنے کے مطابق سن ہجری 16 میں یہ بات طے کی گئی کہ مسلمانوں کی تقویم کا آغاز ہجرت سے کیا جائے. ہجرت ربیع الاول میں ہوئی تھی، مگر ربیع الاول کو پہلا مہینہ قرار نہ دے کر محرم کو کیوں پہلا مہینہ قرار دیا گیا؟ محرم کو اس لیے پہلا مہینہ قرار دیا گیا کہ محرم الحرام میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہجرت کا پختہ عزم کر لیا تھا اور حضرات صحابہ سے بھی بیعت لے لی تھی. اس وجہ سے محرم الحرام کو پہلا مہینہ قرار دیا گیا. بعض حضرات کا کہنا ہے کہ محرم الحرام کو پہلا مہینہ اس لیے قرار دیا گیا کہ زمانے جاہلیت میں بھی اور اسلام سے پہلے بھی عربوں کے یہاں پر عام طور پر سال کا آغاز محرم الحرام سے ہوا کرتا تھا. اس مناسبت سے محرم الحرام کو اسلامی تقویم کا پہلا سال قرار دیا گیا. محرم الحرام کے سلسلے میں انشاءاللہ مزید تفصیلات کو ہم آگے جاننے کی کوشش کریں گے. اللہ رب العزت
ہم مسلمانوں کو اپنی اسلامی تاریخ اور اس کی تقویم کو صحیح معنی میں جاننے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق مرحمت فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔